داستانِ کربلا کو یہ سنانے آئی ہے من صبر و وفا پرچم اٹھانے آئی ہے داستانِ کربلا کو یہ سنانے آئی ہے من صبر و وفا پرچم داستانِ کربلا کو یہ سنانے آئی ہے انجمن صبر و وفا پرچم اٹھانے آئی ہے داستانِ کربلا کو یہ سنانے آئی ہے انجمن صبر و وفا پرچم اٹھانے آئی ہے متحد ہو جاؤ مل کر یہ غرا کا وقت ہے یہ سمجھ لو آج اپنے امتحان کا وقت ہے شاہ کے غمخوار ہیں ہم حق بیان کا وقت ہے حق بیانی سب کرے یہی بتانے آئے ہیں انجمن صبر و وفا پرچم اٹھانے آئے ہیں انجمن صبر و وفا پرچم اٹھانے آئے ہیں زندہ باد زندہ باد یہ لہر تمہاری اچھی عطا جب یار کے دل میں یار شہزادے کو ملا کر بسا دیں گی سرکار یہ جو آپ آج یہاں تیرا سفر میں آئے ہیں کیوں آئے ہیں اس لیے کہ آج آپ حسین کے لاڈلی سکینہ جسے سکینا بھی کہتے رہے اس کا ماتم کرنے کے لیے آئے ہیں اور ہمارے خاص سرکار کے چار سال کی ہے سکینہ بڑی تمنا ہے کہ جب بھی پرندوں کو دیکھتی تھی لوگ کہتے تھے دھرمی اماں یہ پرندے کہاں جا رہے ہیں کامرے لاڈلی سکینہ یہ پرندے اپنے گھر کی طرف جا رہے ہیں تو رو کے فرماتی تھی دھرمی اماں اللہ جانے ہم مدینہ کب جائیں گے توجہ فرمائیں سرکار وہ جس کو بے پناہ ہم مدینہ پسند ہے آخری آدمی تک ارشد بھائی وہ جس کو بے پناہ ہم مدینہ پسند ہے عباس کو اسی کا قصیدہ پسند ہے وہ جس کو بے پناہ ہم مدینہ پسند ہے عباس کو اسی کا قصیدہ پسند ہے تو عباس کا علم ہے رسولوں کی آرزو لیکن علم کو مشک سکینہ پسند ہے عباس کا علم ہے رسولوں کی آرزو لیکن علم کو مشک سکینہ پسند ہے اور ہاتھوں کو اگر اپنے اٹھا لیتی سکینہ بطور خاص ہاتھوں کو اگر اپنے اٹھا لیتی سکینہ سورج کو زمینوں سے ملا دیتی سکینہ محشر میں کھڑا ہوگا جب قاتل بشیر اللہ ابھی کہے گا سزا دے گی سکینہ محشر میں کھڑا ہوگا جب قاتل بشیر اللہ ابھی کہے گا سزا دے گی سکینہ آئی حضرات میری اشعار کے تیرے سامنے نماز جائے بہترین نمبر ہے کے مالک تو یقیناً کسی ساتھ کے محتاج نہیں ہے آپ کی مہمان انجمن انجمن صبر وفا جادو گھڑی جادو کی سکھائی ہے کہ جن کے سامنے بیاض ہے جناب محترم ارشد عباس علی صاحب جو کہ آپ کے درمیان شہزادی کو انقلاب کا فرصہ دیں گے آپ ذات سے گزارش ہے کہ مل کر شہزادی کو انقلاب کا فرصہ دیں ماتم حسین ماتم شہزادی سکینہ پہلی مرتبہ
गई
جناب سکینہ کے مسائل پیش کرنا ہوتا کوئی دیکھے ذرا زندان میں غربت سکینہ کی پٹے گردے میں دفنائی گئی میت سکینہ کی یہ نوحہ کس طرح عابد اسے غم کا سنائیں گے سکینہ مر گئی سورا سے یہ کیسے بتائیں گے بہت تڑپائے گی سورا کو یہ فرقت سکینہ کی مجھے گردے میں دفنائی گئی میت سکینہ کی تصور چلتا ہے پٹے کرتے میں دفنائی گئی میت سکینہ کی کفن بھی مل نہیں پایا ہے سرور کی یتیمہ کو جلے گردے میں دفنا کیا ہے عابد رے سکینہ کو تھی بابا کی طرح زندان میں غربت سکینہ کی مجھے گردے میں دفنائی گئی میت سکینہ کی آخر شہر پر زندان میں غربت سکینہ کی پٹے کرتے میں دفنائی گئی میت سکینہ کی سفر میں شام کے اس نے ہزاروں غم اٹھائے ہیں بہت چھوٹے سسن میں اس قدر صدمے اٹھائے ہیں ضعیفہ کی طرح سے ہو گئی صورت سکینہ کی مجھے گردے میں دفنائی گئی میت سکینہ کی کوئی دیکھے ذرا زندان میں غربت سکینہ کی پٹے کرتے میں دفنائی گئی میت سکینہ کی کروں کیسے سکینہ کا یہ نوحہ میرا کم ارشد دل سجاد پہ ٹوٹا ہے یہ کوہ علم ارشد مدینہ جان پائی رہ گئی حسرت سکینہ کی مرتے میں دفنائی گئی میت سکینہ کی کوئی دیکھے ذرا زندان جب مر گئی شبیر کی وہ غمزدا بچی غربت سکینہ تماچے جس نے پائے جس کی گردن میں بندھی رسی دفنائی گئی میت سکینہ کی
تہرا سفر ہے جو کہ جناب سکینہ سے منسوب ہے، لہذا میں ایک اور نوحہ جناب سکینہ کے حوالے سے پیش کرنا چاہتا ہوں، سماعت فرمائیں گے جہاں جہاں حضرات ہیں. چین زندان میں عابد کو نہیں آتا ہے، قبر کو کھودتا مدد کو نہیں آتا کوئی، بیڑیاں پیروں سے میرے نہ ہٹاتا کوئی، ایک جلے دفنا کے سکینہ سے کہا، اور نہ کہنا باب سے بھائی نے کفن بھی نہ دیا. سہ پائی نامعصوم وہ زندہ کی ساختیاں، انشاءاللہ گریا کرے گا وہ زندہ کی ساختیاں، سہ پائی نامعصوم وہ زندہ کی ساختیاں، دم توڑ گئی خاک پہ کی نیم جان، سہ پائے نامعصوم وہ زندہ کی ساختیاں، سہ پائے کیا مصیبتوں کا پہاڑ جلا کر سکینہ پہ ڈھونڈ رہے زندہ میں، جہاں جہاں حضرات ہیں میری ان سے بھی بڑی معتبرانہ گزارش ہے، دست الگ جوڑ کے گزارش ہے کہ جو باہر ایل ای ڈی پر پروگرام کو دیکھ رہے ہیں وہ بھی تصور کریں، اور جناب فاطمہ کو شہزادی سکینہ کا قصہ پیش کریں. دم توڑ گئی خاک پہ زندہ کی نیم جان، شعر بطور خاص سماعت دربان بھڑکتا تھا تو ڈر جاتی تھی بچی، بیمار سے گھبرا کے لپٹ جاتی تھی بچی، سجاد روئے سن کے سکینہ کے سیس کیا، بھائی سے لپٹی روتی ہے کہتی ہے سکینہ، دشوار ہے بھیا میرا زندان میں جینا، ڈر لگتا ہے نہ مارے میرے شمر سے لیا، سہ پائے نامعصوم وہ زندہ کی ساختیاں،
تربت میری زندہ کے اندھیرے میں بنانا بھیا میری تربت پہ دیا روز جلانا ڈر جائے اندھیرے میں نہ بھائے تیری نادان روز ایسی سوئی نہ اٹھ پائی سکینہ بابا کے پاس جا کے سکون پائی سکینہ میت سے لپٹ روئی سکینہ کی بیبیاں كتنا مجبور ہے میرا چوتھا ایمان کس قدر مجبوری ہے کیا بیان کرتے ہیں جناب سکینہ سے سماعت فرمائیے اس قید میں مجبور ہے بھائی تیرا بہن بیمار بھائی لائے کہاں سے تیرا کفن مجبوری پہ اپنی کھڑے روتے ہیں نا تمام امداد کو میں اپنی یہاں کس کو بلاؤں تربت پہ سکینہ کو میں کس طرح لٹاؤں تربت میں سکینہ کو میں کس طرح لٹاؤں گردن میں تو روتا ہے پیروں میں بیڑیاں سکینہ ملتی تھی جب روتے تھے سجاد آنکھوں سے خون کے اشک بہا کہتے تھے سجاد تم یاد کر کے بھائی کو لینا ناہشتیاں رہائی کر بھی اماں وطن جانا موتی میرے لے جا کے تم سہراب پہنانا اس کو تو پسند آ گئی تاریخ یہ زندہ آخری شرط جب آخری رخصت کو گئے قبر پہ بیمار جب آخری رخصت کو گئے قبر پہ بیمار روئے لپٹ کے قبر سکینہ سے زار زار کہتے تھے کھڑی روتی ہے زہرا کی بیٹیاں چاند کیا لکھے تیرے اس غم کی داستان ہر
ارشد سے سن کے روئی زمین رویا آسمان روتی چلی ہے قبر سکینہ سے بیبیاں ایک جلے گردے میں دفنا کے سکینہ سے کہا اور نہ کہنا بسے بیمار نہ تمام پہ ترس کھاؤ اس کے نام
زهرا بلا رہی ہے چلی آو سکینہ پڑ جائے گی نگاہ تماں چوک نشاں پر زین اللبا کو چہرہ نہ دکھلا اصغر کو چین قبر کے اندر نہ آئے گا اصغر کو چین قبر کے اندر نہ آئے گا اصغر کو چین قبر کے اندر نہ آئے گا اصغر کو چین قبر کے اندر نہ آئے گا تم جا کے پہلا سکینہ آجاؤ سکینہ میری آجاؤ سکینہ آجاؤ سکینہ میری آجاؤ سکینہ کس طرح ہم آجیے گی تیرے بعد میری جان کس طرح ہم آجیے گی تیرے کس طرح ہم آجیے گی تیرے بعد میری جان کبری سوال کرتی ہے بتلا سکینہ جواب دیں گے سب مل کے
سيادة مظلوم کی